बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बेदार सरमदी आप और आपके अहल खाना के लिए दुआओं के साथ हाजिर है। बात छोटी सी थी लेकिन अब बहुत ज़्यादा फैल गई है। शहबाज गिल की गिरफ़्तारी और उसके बाद उस पे किए जाने वाले मुबैना तशद्दुद के पस मंज़र में इमरान ख़ान की एक तकरीर आज इस नहज पे आई है कि उनके वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए और पूरे मुल्क के बड़े शहरों में उनके हामियों ने इस वारंट गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ एहतजाज का सिलसिला शुरू किया। इस वक्त जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो बनी गाला में भी मैदान गर्म है। पुलिस ने पहले बनी गाला के चारों तरफ रुकावटें खड़ी कर दी थीं, तारें लगा दी थीं, लेकिन अब हटा ली गई हैं। उसका भी पस मंज़र हो सकता है। इस सारी सूरत हाल का असल पस मंज़र तो वो मुकदमा है जो इमरान ख़ान की तरफ से शहबाज गिल पर किए जाने वाले मुबैना तशद्दुद और फिर उनकी जो है वो जो जिस्मानी रिमांड दिया गया उसके रद्द अमल में उनकी ज़ुबान से कुछ ऐसे सख्त जुमले निकले और उनके मुखातिब इस्लामाबाद की एक एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहतरमा ज़ेबा चौधरी भी थी। तो उस पस मंज़र में उनके ख़िलाफ़ कई केस दर्ज हुए। एक केस थाना मारगला में दर्ज कराया गया और ये मुकदमा नंबर 407 था। इसमें PPC की दफ़ात 4, 504, 506 और 188 और 189 के अलावा दहशतगर्दी की दफ़ात भी शामिल की गई थी। लेकिन बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फाजिल चीफ जस्टिस ने अतर मिनल्लाह साहब ने उसमें दहशतगर्दी की दफ़ात निकाल दी थी, ये कहकर कि दहशतगर्दी की दफ़ात को मजाक न बनाया जाए, इसलिए कि फिर उनकी दहशत बजाय ख़ुद जो एक दफ़ात की या खौफ होता है कानून का वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मुकदमा की बाकी दफ़ात को उसी तरह रहने दिया गया था और ये मुकदमा थाना मारगला के स्पेशल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में था। वहाँ इमरान ख़ान हाज़िर नहीं हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी तकरीर के पस मंज़र में उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस भी चला और जिसमें इब्तदाई 1-2 तारीख़ों में जनाब फाजिल जस्टिस साहबान की तरफ से इशारे मिलने के बावजूद इमरान ख़ान साहब जो हैं वो अपने वकला के मशवरे पर पहले यानी गैर मशरूत माफ़ी के लिए तैयार नहीं हुए। अगरचे एक आखिरी तारीख़ में वो उठने भी लगे थे, लेकिन उस वक्त तक फाजिल जज साहबान तकरीबन उठ चुके थे। लेकिन बाद में 22 सितंबर को, यानी ये केस जो है ये मुकदमा जो है 20 अगस्त को दर्ज होता है। 22 सितंबर को उन्होंने अदालती कार्रवाई शुरू होने से पहले ही अदालत से इजाज़त तलब की और कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ। और चुनांचे उन्होंने कहा कि अगर मैंने रेड लाइन क्रॉस की है तो मैं उसके लिए माफ़ी भी चाहता हूँ और ये तक कह दिया था कि मैं ख़ुद मोहतरमा ज़ेबा चौधरी साहबा से बराह रास्त में माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ। तो इस पर अदालत ने जो उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट मतलब करने जा रही थी, उन्होंने उस वक्त उसको डिले कर दिया और कहा कि सब बयान जो है वो काबिल तहसीन है और आप ये सब बयान हरफी की सूरत में दे दें, चूँकि अदालत का तरीक़ाकार यही है। बज़ाहिर ये समझा गया था कि अब ये मामला जो है ख़त्म होने की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन ख़त्म तो उस वक्त होता जब थाना मारगला में दर्ज होने वाला केस मुकम्मल तौर पे ख़त्म होता। उस मुकदमे में जिस तरह के जिन दफ़ात का मैंने ज़िक्र किया है उसमें बाकी दफ़ात तो मामूली हैं, लेकिन एक दफ़ा 189 ऐसी है जो किसी सरकारी मुलाजिम को यानी धमकी देने के हवाले से है और जिसकी बज़ाहिर सज़ा तो 2 साल है, लेकिन ये जुर्म जो है नाकाबिल राज़ी है और नाकाबिल ज़मानत है। इमरान ख़ान साहब इस अदालत में पेश नहीं हुए थे और अगरचे वो जुमे वाले दिन यानी कल 31 तारीख़ को मोहतरमा ज़ेबा चौधरी की अदालत में गए थे, लेकिन वो उस वक्त मौजूद नहीं थी और इमरान ख़ान साहब ने जो ज़ाहिर मुल्क के एक बहुत बड़े कद के लीडर हैं, उनका अदालत में जाना बजाय ख़ुद यानी उनकी एक तरह से अना की कुर्बानी भी थी और उनका उस जज्बे का इजहार भी था कि वो अदालतों का एहतराम करते हैं। और उन्होंने बाद में ये भी कहा कि वो कई साल से अदालतों के एहतराम और इंसाफ के असूल के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और ये मुतालबा कर रहे हैं कि मुल्क के अंदर सब के लिए एक जैसा कानून होना चाहिए।
لیکن یہ اس اتفاق ہے یا واقعی محترمہ چھٹی پہ تھیں تو وہ عمران خان صاحب یعنی جس ارادے سے گئے تھے وہ پورا نہ ہوا، وہ ریکارڈ کرا کے آ گئے اپنی بات۔ اب یہ کل کی بات ہے اور یعنی 31 کو وہاں پیش ہوئے ہیں اور غالباً ان کو علم ہو گیا، چونکہ یہ جو آج وارنٹ گرفتاری ان کے جاری ہوئے یہ اس پہ جو دستخط ہیں وہ 30 تاریخ کے ہیں، تو گویا ایک دن پہلے ان کو کسی سورس سے پتہ چلا ہوا کہ ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، لیکن وہ اس کے بعد وہ وہاں گئے زیبا چودھری صاحب سے، اور جیسا کہ انہوں نے ہائی کورٹ میں بھی کہا تھا کہ وہ براہ راست ان سے معافی مانگیں۔ معاملہ میں نے جیسا پہلے کہا تھا کہ جو ایک بار جسے ایسے ماحول میں جب عمران خان صاحب کے مخالفین جو ہیں برسر اقتدار ہیں یا ان کے بقول ایک حکومت ان کو ہٹا کے لائی گئی ہے، تو ظاہر اس حکومت کی پوری خواہش اور کوشش ہے کہ کس طرح سے عمران خان کا جو ہے وہ ان کی جو مہم ہے یا وہ حکومت پہ دباؤ ڈالنے کے لیے جلسے کر رہے ہیں اور جن میں خلق خدا بھرپور انداز میں آ رہی ہے، تو یہ سلسلہ رکے، چنانچہ وہ ان کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے یا ان کو بے بس کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کریں گے۔ تو عمران خان صاحب کو ویسے اصولی طور پہ اس یعنی کیس کی پیروی کرنی چاہیے تھی، اور ان کے وکلا کو، عمران خان صاحب نے تو ظاہر ہے جو ان کے وکلا مشورہ دے رہے ہیں وہی کر رہے ہیں، ان کے وکلا کو، جس کا میں نے پہلے بھی ایک اپنے وی لاگ میں ذکر کیا تھا کہ ان کے وکلا بعض معاملات میں اتنی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، وہ اس عدالت میں یعنی خود پیش ہوتے یا ان کی طرف سے ایک حاضری دی جاتی تو یہ نوبت نہ آتی۔ یہ وارنٹ گرفتاری بنیادی طور پہ اس حوالے سے جاری ہوئے ہیں کہ وہ پیش نہیں ہوئے، یہ نہیں کہ خدا نخواستہ واقعی کوئی عدالت کا ارادہ ہے یا وہ کوئی اس میں معاملے تھے کہ لازماً اس بہانے گرفتار کیا جائے، لیکن جس طرح کے سیاسی حالات ہیں، ان سیاسی حالات کا تقاضا ہے کہ ہر قدم پھونک کر رکھا جائے اور مخالفین کو کوئی ایسا موقع نہ دیا جائے کہ وہ اس کا استعمال کر سکیں۔ آج چنانچہ یہ ہوا کہ وارنٹ گرفتاری کی جب خبر عام ہوئی تو فوری طور پہ پورے ملک میں جو ان کے چاہنے والے ہیں وہ جمع ہوئے اور ان کی بڑی تعداد موجود ہے، لاہور، اسلام آباد، کراچی، ہر جگہ پہ، ہر شہر میں لوگ باہر نکل آئے، جذباتی ہو کے نکل آئے، اور ان کا خیال تھا کہ شاید خود، بلکہ عمران خان چونکہ اپنے کہہ چکے ہیں کہ میں نے اپنے ساتھیوں کو کہہ دیا ہے کہ یہ کسی بہانے مجھے گرفتار کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کا یہ جو رخ ہے یہ صحیح نہیں ہے۔ آج ہی کے دن لاہور میں محترمہ مریم نواز صاحبہ نے پریس کانفرنس کی، ان کے دائیں بائیں جناب دو وفاقی وزراء جناب حسن اقبال صاحب اور جناب ڈار صاحب یہ تشریف رکھتے تھے، اور ان میں ایک دو سوال تو بڑے سخت بھی ہوئے جن کا مریم نواز صاحبہ نے جواب دیا، ان میں حقیقت کہاں تک ہے، یا جیسے صحت کارڈ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ تو نواز شریف صاحب کا منصوبہ تھا، تو انہیں بھی یعنی اس دور میں جب کہ میڈیا اتنا عام ہے اور حقائق سامنے ہے، ممکن ہے میاں صاحب نے ایسی کوئی کوشش کی ہو، لیکن اس کا جو اس وقت صحت کارڈ پریکٹیکلی ہے وہ یقیناً عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ہوا، اور یہ چیزیں اس طرح ڈسٹارٹ نہیں کی جانی چاہیے۔ بات میں عمران خان صاحب کے اس کیس کے حوالے سے کر رہا تھا کہ اب بات چل نکلی ہے تو اب جانے کہاں تک پہنچے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو صورتحال ہے اس میں عمران خان صاحب کے وکلا کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اسے لائٹلی نہیں لینا چاہیے، اس لیے کہ گرفتاری کا عمل، یہ کیس جو ہے جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ وہ ناقابل ضمانت ہے، تو یہ کیس جب تک وہاں باقاعدہ چلنے کے بعد ایون اگر وہ محترمہ یعنی معافی دیتی ہیں تو پھر بھی وہ عدالت کے تھرو ہی جو ہے اس کے تھرو ہی ختم ہونا ہے کیس، تو کیس کو ختم کرایا جانا چاہیے تھا، اس میں پیش ہونا چاہیے تھا، اس میں سیاست اپنی جگہ پہ، جلسہ جلوس اپنی جگہ پہ، لیکن لیگل کارروائیاں اپنی جگہ پہ ہیں۔ امید ہے کہ عمران خان کے وکلا جن کی وجہ سے یہ صورتحال کریٹ ہوتی ہے، جو کوئی اور بھی کریٹ ہو سکتی ہے، تو ان کو اپنی ذمہ داری سمجھنی چاہیے اور حالات کو اس تک نہیں لے جانا چاہیے، لیکن اس کا فائدہ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو ممکن ان کے ساتھی یہ ضرور کہیں گے کہ اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ حکومت کو بھی میسیج مل گیا ہے کہ ان کے چاہنے والے بڑی تعداد میں اور موجود ہیں، اور وہ اس وقت اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو اس کا ریئیکشن بڑا شدید ہوگا، جو کہ ملک کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے اور قوم کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، جو پہلے ہی مہنگائی کے ہاتھوں